अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं हलीमा आगे आगे जबकि दर्शन उसके पीछे पीछे कबीले में दाखिल होता है। हलीमा को देखकर कबीले वाले कहते हैं उस्मान सरदार की प्यारी बेटी हलीमा खुशामदीद। ये सुनकर दर्शन कहता है हलीमा उस्मान साहब की बेटी। हलीमा घोड़े से उतरती है और लोगों को दुआएं देते हुए आगे बढ़ जाती है। मरकजी खेमे में जरकुताई सिपाहियों के साथ मौजूद होता है कि वहाँ पे उरहान दाखिल होता है। जरकुताई आगे बढ़कर उससे गले मिलता है और उरहान पूछता है जरकुताई साहब क्या मेरे बाबा अंदर हैं? उस्मान साहब साथ वाले खेमे में होते हैं और उरहान जैसे ही उनकी जानिब बढ़ने लगता है जरकुताई उरहान से कहता है वो थके हुए हैं और आराम कर रहे हैं। उरहान कहता है मैं फिर भी उनसे मिलना चाहता हूँ, मगर जरकुताई फिर से उसे रोकते हुए कहता है वो इस वक्त किसी से नहीं मिलना चाहते। यह सुनकर उरहान बहुत परेशान हो जाता है। इसी लम्हे मलहून खातून खेमे में दाखिल होती हैं। उन्हें देखकर उरहान एकदम से आगे बढ़ता है और उनके हाथ का बोसा लेता है, फिर उनके गले लग जाता है। मलहून खातून उसे लेकर दूसरे खेमे में चली जाती हैं तो उरहान पूछता है मेरे बाबा? मलहून खातून कहती हैं उन्हें तकलीफ है, वो आराम फरमा रहे हैं। उरहान कहता है जिरगे से पहले माँ मैं जरकुताई को समझता हूँ, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। मलहून खातून उससे कहती हैं याद है तुम सुलेमान जितने छोटे बच्चे थे? फिर उसके जख्म को देखते हुए कहती हैं तुमने अपनी उतरी हुई उंगली को ठीक किया था। उरहान कहता है वो उस्मान साहब का हुक्म था। मलहून खातून कहती हैं उस वक्त तुम्हारे बाबा को तुमसे ज़्यादा तकलीफ हुई थी, लेकिन उन्होंने तुम्हें ज़िंदगी का एक सबक सिखाया था। बेटे शिकस्त एक उतरी हुई उंगली है और उसे उसकी जगह पर लाना तुम्हारी जिम्मेदारी। नाजरीन, इसके बाद हम देखते हैं कि सरदारी खेमे में तमाम लोग जमा होते हैं। अंदर उस्मान साहब सरदारान के साथ खाने के मेज पर बैठ जाते हैं और अल्लाह के बाबरकत नामों से जिरगे का आगाज़ करते हैं। फिर कहते हैं मेरे सरदारान, मेरे बहादुर, मेरे ख़ानदान के बुजुर्गों, जिस दिन से हमारे लिए अल्प अरसलान ने मुलाजिरत से इन ज़मीनों का रास्ता हमवार किया है, हमने इसे घर बनाने के लिए जंगें लड़ी हैं, उस दिन से आज तक हम हमेशा आगे बढ़े हैं, क्योंकि हम जानते हैं जो कौम मेहनत नहीं करती वो मिट जाती है। पुरान सरदार 9 सालों से तुम वर्षा के इर्द गिर्द तूफ़ान बर्पा कर रहे हो। बहुत से फतुहात और बहुत से कामयाबियाँ हुई हैं, लेकिन इतने हमले के बावजूद पुरसा फतह नहीं हुआ। मैंने अपने सरदारान को बेचैन बेसब्र नहीं होने दिया। मैंने कहा तुम्हारा कमांडर उरहान है, फातेह हमेशा सही होता है, लेकिन अब तुम शिकस्तयाब होते हो उरहान सरदार। उरहान कहता है मैंने इरादा किया था कि उसके अतराफ में सब इलाके फतह कर लूँ और बुरसा में दाखिल होने से पहले उसके बाजू और परों को तोड़ दूँ। मैं शहर को कमज़ोर और नाउद छोड़ना चाहता था ताकि जब हम दरवाजे से अंदर दाखिल हों तो वो हमारे सामने मुज़ाहिमत ना कर सकें। हमने हमला किया लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके हुजूर। सरदार शहनशाह कहता है इन गैर मतों की शिकस्त से दुश्मन को फ़ायदा पहुँचा है हुजूर। अगर उरहान साहब ने हमला करने से पहले अपने तजुर्बेकार सरदार पे भरोसा किया होता। उरहान उसकी बात काटते हुए कहता है हमने भरोसेमंद सरदार को भी देखा है शहनशाह साहब, उनमें से एक हमारे बीच घुस आया और आप में से किसी को एहसास तक नहीं हुआ। उस्मान साहब कहते हैं बतौर कमांडर तुम्हें वो देखना चाहिए था जो सरदारान नहीं देख सके, वरना तुम में और इनमें फ़र्क क्या रह जाएगा। उरहान सरदार अलाउद्दीन कहता है हुजूर ये बोरा साहब, उसे उसकी सज़ा मिल गई, वो एक गद्दार के तौर पर मर गया, यानी उसके बारे में बात करके मुआशरे का जायज़ा लेने का कोई फ़ायदा नहीं। शहनशाह कहता है अलाउद्दीन साहब ठीक कह रहे हैं, हमें आगे देखना चाहिए, लेकिन हमें अपनी गलतियों से सबक लेना चाहिए। उरहान कहता है मैंने बोरान बे के ज़रिए दरवाज़ा खुलवा कर हमला करना चाहा। हमने उनके बीच में एक जासूस रख कर बहुत से किले फतह किए और बहुत से बंदरगाहें जलाईं। इनमें कहाँ गलती हुई शहनशाह साहब? इस बार ऐसा नहीं हुआ, ठीक है हमें शिकस्त हुई, लेकिन हुजूर क्या आप हमेशा नहीं कहते कि फतह और शिकस्त भाई भाई हैं? शहनशाह सरदार कहता है ये सिर्फ एक शिकस्त नहीं है उरहान साहब, ये एक आफत है। और जी कहता है हमने बुरसा में अपने पहले कदम पर ही दर्जनों जाने गंवा दी। हम बुरसा को बतौर एक घर चाहते हैं, कब्रिस्तान नहीं। तो उरहान कहता है औची साहब जिस चीज़ से ज़मीन वतन बनती है वो कब्रें हैं, क्या नुकसान फतह की कीमत नहीं है शहनशाह साहब? तो शहनशाह कहता है उरहान साहब आप ठीक कह रहे हैं, नुकसान फतह की कीमत है, आपका भाई वहाँ शहीद हुए। उरहान कहता है बलेची किले के फतह के दौरान शहनशाह औची से पूछता है औची साहब आपने अपने बेस सिपाही कहाँ खोए? तो औची कहता है कैस्तल किले के फतह के दौरान। शहनशाह उरहान से पूछता है और आप उरहान साहब, आपने बुरान साहब को किस फतह में कुर्बान किया? ये बात सुनकर उरहान कोई जवाब नहीं देता और उसे देखता ही चला जाता है। दूसरी तरफ बुरसा के जिम्दान में क्लादियोस बुरान से कहता है मैं बहादुर आदमियों का एहतराम करता हूँ, मैं मुआज़्ज़ज़ आदमियों का इससे भी ज़्यादा एहतराम करता हूँ। सिपाहियों इसे कुछ पानी दो, मेरे आदमी 2 दिनों से अज़ियत देने के बावजूद भी तुमसे एक लफ्ज़ नहीं जान पाए। यह कहते साथ ही क्लादियोस बुरान को पानी पिलाता है और कहता है तुम कम से कम मुझे अपना नाम तो बता सकते हो? बुरान कहता है अपने दुश्मनों का एहतराम करने वाले आदमियों का मैं भी एहतराम करता हूँ। कमांडर मेरा नाम बुरान है, लेकिन तुम मुझसे इसके अलावा कुछ नहीं जान सकते। क्लादियोस पूछता है क्या तुम उस्मान साहब के दाहिने बाजू बुरान हो? जब उस्मान ने मेरे बाबा को मारा था तो क्या तुम उसके साथ थे? बुरान उससे कहता है मुझे बताओ कि तुम्हारा बाप कौन है, शायद मैं तुम्हें बता सकूं। मैं अपने सरदार के साथ काटे हुए सरों को शुमार नहीं करता कमांडर। क्लादियोस कहता है बाफियोस के जंग का कमांडर। बुरान एकदम से पूछता है क्या तुम
مزالن کے بیٹے ہو؟ بالکل بالکل تم اسی کے بیٹے ہو، تمہاری آنکھیں بالکل تمہارے باپ جیسی ہیں۔ فلادیوس پوچھتا ہے عثمان نے میرے بابا کو کیسے مارا؟ ادھر دیوان میں عثمان صاحب کہتے ہیں شاہنشاہ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، شہادت کی قیمت فتح ہے، شہید صرف تبھی سکون سے رہ سکتے ہیں جب فتح ہو، ورنہ قیمت ادا کرنی ہوگی۔ ہم نے کافی عرصے تک کے تمہارے ساتھ بہت سے میدان میں جنگ لڑی ہیں شاہنشاہ صاحب، ہم نے بہت سے حالات میں بات کی اور درست فیصلے کیے، ہمیں کبھی شکست نہیں ہوئی۔ جواب میں شاہنشاہ کہتا ہے عثمان صاحب آپ کی بدولت۔ عثمان صاحب کہتے ہیں تم سے تمام راضی ہیں، تم جب سے ہمارے درمیان شامل ہوئے ہو تمہاری رائے ہمیشہ میرے لیے اہم رہی ہے، بتاؤ تمہارے خیال میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ شاہنشاہ سردار کہتا ہے اورحان صاحب تھک گئے ہیں، جس طرح انہوں نے اب تک اپنی ناقابل تسخیریت سے دشمنوں کو خوف زدہ کیا، اس ناکامی کے ساتھ ان کی حوصلہ افزائی ہوگی، اور اس معاملے میں کائی کی بھی بھلائی کے لیے اور برسا کی فوری فتح کے لیے بھی محاصرے کے کمانڈر کو تبدیل کرنا چاہیے۔ ہمیں باقی سردار بھی شاہنشاہ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جبکہ اورحان اور اس کے حمایتی کافی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ برسا میں ساروس فلادیوس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے سپاہیوں نے مجھے بتایا کہ تم یہاں آئے ہو، کیا ہو رہا ہے فلادیوس؟ تو فلادیوس اس سے کہتا ہے یہ شخص عثمان کا داہنا بازو بوران ہے، جس جنگ میں میرے بابا کو مارا گیا تھا یہ اس میں موجود تھا، چلو بوران بولو۔ تو بوران کہتا ہے برسوں پہلے کی بات ہے، لیکن اس جنگ کو بھولنا ناممکن ہے، مجھے اب بھی یاد ہے تمہارا باپ عزت دار آدمی تھا کماندار، وہ آخری دم تک ہمارے خلاف لڑتا رہا، اس نے ہمت نہیں ہاری، کافی وقت تک جد و جہد کے بعد ہم نے اسے زخمی حالت میں پکڑ لیا۔ فلادیوس ایک دم سے پوچھتا ہے اس کے بعد تم نے اسے کیسے مارا؟ بوران کہتا ہے مجھے یاد نہیں کہ اس کے بعد کیا ہوا، لیکن اگر تم مجھے کچھ کھانا دو تو میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ آگے کیا ہوا۔ یہ سن کے فلادیوس پہلے مسکراتا ہے اور اس کے بعد بوران پہ ٹوٹ پڑتا ہے۔ اس ساری معلومات کے دوران ساروس کافی پریشان دکھائی دیتا ہے اور کہتا ہے فلادیوس ظاہر ہے کہ یہ زندہ رہنے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے، یہ کچھ نہیں بتائے گا، چلو اسے مار ڈالو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ بوران کو مارنے لگتا ہے، مگر فلادیوس اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے یہ بتائے گا، اسے اندر لے جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی بوران کو سپاہی اندر لے جاتے ہیں۔ قبیلے میں جرکتائی کہتا ہے سرداروں میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا، کیا وہ اورحان صاحب نہیں تھے جس نے اس مبارک شہر کو بورسا کو گھیرا؟ تو تیمور بوگا کہتا ہے جرکتائی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، ندی کو عبور کرتے ہوئے گھوڑے نہیں بدلے جاتے میرے حضور۔ سردار شاہنشاہ کہتا ہے میں جرکتائی صاحب کا احترام کرتا ہوں، لیکن قرارگاہ میں وہ نہیں تھے، ہم تھے، ہم نے غلطیاں دیکھیں، غلطی سے لوٹ آئے تو بہتر ہے۔ اورحان کہتا ہے کیا آپ اس سے اب بھی غلطی کہہ رہے ہیں شاہنشاہ صاحب؟ عثمان صاحب علاؤالدین سے پوچھتے ہیں کیا تمہیں کماندار میں کوئی غلطی نظر آ رہی ہے؟ تو علاؤالدین کہتا ہے حضور دیکھ رہا ہوں۔ عثمان صاحب غصے سے کہتے ہیں دیکھ رہے ہو تو پھر خاموش کیوں ہو علاؤالدین؟ علاؤالدین کہتا ہے اور یہ ہماری غلطی ہے ہم سب کی، میرے حضور قرارگاہ میں کافی مشاورت نہیں ہوئی، حالانکہ اورحان صاحب نے نہیں پوچھا، ہمیں انہیں ہماری رائے بتانا چاہیے تھی، ایسے خاموش بیٹھ کر ایک دوسرے سے بات کر کے آپسی شکایت نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن اس جرگے میں اس وجہ سے مفید ہے ہم بات کریں گے، بحث کریں گے، اگر ضروری ہوا تو ایک نیا راستہ بھی تیار کیا جا سکتا ہے۔ عثمان صاحب جرکتائی سے پوچھتے ہیں جرکتائی تمہاری رائے کیا ہے، کیا ہمیں ایک نئے راستے کی ضرورت ہے؟ جرکتائی کہتا ہے میرے حضور اگر وہ یہاں ہوتا تو میں اور بوران صاحب کہتے کہ اورحان صاحب ضرور فتح حاصل کریں گے اور کامیاب ہوں گے، لیکن اگلی بار اورحان صاحب ضرور بورسا لیں گے، باقی جہاں تک ہماری بات ہے ہم اپنے حضور کے حکم پر عمل کریں گے۔ شاہنشاہ کہتا ہے میں تمہیں سمجھاتا ہوں جرکتائی، آخرکار تمہارے حضور تمہارے ساتھ ہی پلے بڑھے ہیں، لیکن اس وقت ابھی اپنے جذبات کو ایک طرف رکھ دو، ہمارے سپاہیوں کی امیدوں اور ایمان مضبوط کرنے کے لیے ہمیں ایک تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اوچی کہتا ہے میں مانتا ہوں شاہنشاہ صاحب حق پر ہیں، نئے کماندار کے ساتھ ہم سب کو مل کر برسا پر حملہ کرنا چاہیے میرے حضور۔ عثمان صاحب کے پوچھنے پر سردار شاہنشاہ کہتا ہے حضور میں محاصرے اور سپاہیوں کی کمان سنبھالنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی علاؤالدین اور جرکتائی ہنس پڑتے ہیں۔ شاہنشاہ سردار مزید کہتا ہے مجھے اجازت دیں ان سرداران کے ساتھ جن سے میں جنگ کے میدان میں برسوں کندھے سے کندھا ملا کے لڑا، ہم برسا کی دیواروں کو تباہ کر دیں گے۔ اورحان کہتا ہے اگر عثمان صاحب حکم دیتے تو اورحان صاحب بھی ایسا ہی کرتے، پھر آپ میں کیا فرق ہے شاہنشاہ صاحب؟ تو سردار شاہنشاہ کہتا ہے بازنطینی اب کس سے ڈریں گے، ہمیشہ ہر میدان جنگ میں عثمان صاحب کے ساتھ شاندار فتح حاصل کر کے آنے والے شاہنشاہ سے، یا جسے انہوں نے شکست دی اور فرار ہو گئے اس اورحان صاحب سے۔ کل اپنی امیدیں کھونے والے سپاہیوں کی حوصلہ افزائی کون کرے گا؟ اورحان صاحب جس نے بوران صاحب کو کافروں کے حوالے کر دیا، یا عثمان صاحب کی حفاظت کرنے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالنے والے شاہنشاہ صاحب؟ ہر کوئی تمہارے عقل اور بصیرت کے بارے میں جانتا ہے۔ علاؤالدین میں تمہارا بھائی میری بات نہیں سنتا لیکن وہ تمہاری بات سنتا ہے۔ علاؤالدین کہتا ہے ہمارا راستہ عثمان صاحب کا راستہ ہے، شاہنشاہ صاحب صرف وہی ہمیں راستہ دکھا سکتے ہیں اور کوئی نہیں۔ سب کو سننے
کے بعد عثمان صاحب کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں سرداران میں نے سب سنا اور میں اپنا فیصلہ کل سناؤں گا، جرگہ ختم ہو چکا ہے۔ سب دیکھتے ہی دیکھتے چلے جاتے ہیں اور عثمان صاحب جرگتائے سے کہتے ہیں جرگتائے میں اکیلا رہنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب آگے بڑھتے ہیں تو اورحان میرے حضور کہتا ہوا ان کے پیچھے جاتا ہے۔ وہ بابا بابا پکارتا ہے مگر عثمان صاحب ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیتے ہیں، جبکہ عثمان صاحب کے خاص محافظوں میں ہم حرستوں کو بھی دیکھتے ہیں۔ اورحان کو پیچھے جاتا ہوا دیکھ کر جرگتائے اس سے کہتا ہے عثمان صاحب جرگے کے بعد تھوڑا تھک گئے ہیں، انہیں آرام کرنا ہے، تمہیں بھی آرام کرنا چاہیے اورحان۔ تو اورحان اس کا شکریہ ادا کرتا ہے اور علاؤالدین کا بھی، اور اس کے بعد وہاں سے آگے بڑھ جاتا ہے۔ علاؤالدین جرگتائے سے کہتا ہے میں بابا سے ملنا چاہتا ہوں۔ جواب میں جرگتائے کہتا ہے علاؤالدین صاحب بابا بہت تھک گئے ہیں، انہیں آرام کرنے دو، مگر اندر سے آواز آتی ہے اور جرگتائے علاؤالدین کو جانے دیتا ہے۔ اور ناظرین اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہو تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔